अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। इमरान खान की जेल में कैद के बाद उनकी बहन अलीमा खान एक नुमायां शख्सियत के तौर पर सामने आई है। पीटीआई के कई हलके दूसरे लीडर्स के मुकाबले में उन्हें इमरान खान के साथ मुकम्मल तौर पर वफादार समझते हैं, मगर ये सवाल उठता है कि क्या इमरान खान के साथ ये वफादारी पार्टी के फैसलों में मौसर किरदार अदा कर रही है या सिर्फ एक अलामती हैसियत है। अलीमा खान ने कई बार खुलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाज़ रहनुमाओं और पार्टी के दाखिली मामलात पर तनकीद की, मगर इसके बावजूद ये वाज़ेह नहीं कि उनकी तनकीद से पार्टी की पॉलिसी या हिकमत अमली पर कितना असर पड़ता है। पार्टी के अंदर मुख्तलिफ धड़े वजूद रखते हैं। एक धड़ा अलीमा खान के साथ जुड़ा दिखाई देता है तो दूसरा बुशरा बीबी के गिरोह के साथ। अलीमा खान के और बुशरा बीबी के गिरोह के दरमियान इख्तलाफात पार्टी की यकजहती के लिए खतरा हैं या महज दाखिली सियासत का मामूली सा हिस्सा है। कई बार बाज़ ओहदेदारों की तयनाती और एहतजाजों के हवाले से भी अलीमा खान और बुशरा बीबी के बयानिए में फ़र्क देखा गया है। अलीमा खान की रऊफ हसन के साथ व्हाट्सएप गुफ्तगू में अलीमा खान ने बताया कि बुशरा बीबी इमरान खान की सेहत से मुतालिक गलत खबरें फैला रही हैं और दोनों ख़वातीन के गिरोहों में पार्टी पर कंट्रोल की कशमकश जारी है। इसी तरह अडियाला जेल के बाहर अलीमा खान की बैरिस्टर गौहर अली खान, सलमान अकरम राजा के साथ तकरार की खबरें भी आती रहती हैं। 24 नवंबर 2024 के एहतजाज के सिलसिले में बुशरा बीबी और अलीमा खान अलग अलग अहकामात देती रहीं। इससे सवाल उठता है कि क्या अलीमा खान वाकई सियासत में फ़ाल रहना चाहती हैं या सिर्फ मीडिया बयानिए के जरिए अपनी मौजूदगी जाहिर कर रही हैं। सवाल ये भी पैदा होता है कि अलीमा खान की तनकीद और मीडिया में मौजूदगी पार्टी के कारकुनों और आम वोटर्स के जहनों पर किस तरह असर डालती है। अलीमा खान के किरदार और पार्टी में उनके असर के हवाले से तजाद पाया जाता है। क्या अलीमा खान सिर्फ अलामती शख्सियत हैं या हकीकी सियासत में मौसर किरदार अदा कर रही हैं? क्या पार्टी के फैसले बुशरा बीबी के गिरोह के असर में ज़्यादा हैं या अलीमा खान के असर में? वाक़फ़ान हाल ये बताते हैं कि बहन और अहलिया के मुकाबले में इमरान खान पर ज़्यादा असर अपनी अहलिया का ही है। सवाल यह है कि अगर अलीमा खान सियासत में ज़्यादा फ़ाल हो जाएं तो इससे पार्टी की मजमूई हिकमत अमली पर क्या कोई असर पड़ेगा? क्या दाखिली धड़ेबंदी मज़ीद बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी? क्या पार्टी कारकुन और आम वोटर अलीमा खान की मौजूदगी को एक मस्बत ताकत समझेंगे या इख्तिलाफात का सबब? और सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि क्या खुद इमरान खान अपनी गैर मौजूदगी में अलीमा खान को पार्टी में कितना इख्तियार देना चाहेंगे? खान का सियासी किरदार और पार्टी में उनकी मौजूदगी मुतअद्दिद पहलुओं से बहस तलब है। इसी पर पैनल से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, रजा रूमी और जैगम खान। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अलीमा खान की पार्टी के फैसलों पर असलों पर असरअंदाज होने की कोशिश, सियासत कितनी हकीकी या महज अलामती हैसियत? जैगम साहब, अलीमा बीबी मुलाकातों के बाद बाहर आके मीडिया के सामने गुफ्तगू भी करती हैं, अहम मामलात पर भी बात करती नजर आती हैं। आज तो बड़ा अहम वाक़या भी हुआ इस्लामाबाद में, जहाँ पे सहाफ़ियों और कारकुनों के बीच भी कुछ तगोदो दिखाई दी, गर्मा गर्मी हुई। मगर सवाल यह है कि अलीमा बीबी सियासत में वाकई फ़ाल होना चाहती हैं या ये कहा जाए कि सिर्फ मीडिया की हद तक बयानिए में मौजूद रहना चाहती हैं और सिर्फ एक पैगाम रसां के तौर पर मौजूद है? अलीमा खान साहिबा इस वक्त जो कर रही हैं उसको सियासत ही कहा जाता है जी। सियासत का मतलब सिर्फ इलेक्शन लड़ना नहीं होता। वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी की सबसे बड़ी तवाना आवाज़ हैं। वो एक तरह से इमरान खान की स्पोक्स पर्सन हैं। पार्टी के लाए अमल, पार्टी की पॉलिसियों के बारे में वो राय देती हैं और बड़ी सख्त राय देती हैं। पार्टी के अहदेदारों के बारे में वो ओपिनियन देती हैं और बड़ी सख्त ओपिनियन देती हैं। सिर्फ इलेक्शन लड़ना सियासत नहीं होता। कराची के अल्ताफ भाई ने कितने इलेक्शन लड़े थे, तो क्या वो सियासत में नहीं थे? तो सियासत में तो वो हैं। सियासत में मुख्तलिफ रोल होते हैं और सियासत का एक पूरा स्पेक्ट्रम है। तो इस वक्त तो मेरे ख्याल में उन्हें सियासतदान ना समझना या सियासतदान ना कहना ये दुरुस्त बात नहीं होगी। जैगम साहब, कतई कलामी की माजरत, हम सियासत ही समझ रहे हैं, मगर सवाल यह है कि कितना रियल पॉलिटिक्स है और कितना एक अलामती है कि ज़रूरत के तहत वक्ती तौर पर वो जो कुछ कर रही है, जो जिम्मेदारी मौजूद है। आयशा, सियासत अलामतों का खेल है। सियासत में अलामतें बहुत अहम होती हैं। अलामतें पार कैरी करती हैं और जिन अलामतों को वो रिप्रेजेंट कर रही हैं, मसलन एक बहन के तौर पर, किसी हद तक एक मजलूम फैमिली के नुमाइंदे के तौर पर, ये सियासी ताकतवर अलामतें हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए वो अपनी सियासत को आगे बढ़ा रही हैं और पार्टी की सियासत को आगे बढ़ा रही हैं। देखिए, पाकिस्तान में जो पार्टियां हैं उनका एक मालिक होता है, बाकी सब उसके मुंशी होते हैं। और इमरान खान साहब तो सिर्फ पार्टी के मालिक नहीं हैं, वो पार्टी के मुर्शिद भी हैं। और झगड़ा इस बात पे चल रहा था कि इमरान खान का खलीफा कौन होगा। मेरे ख्याल में ये जंग तय हो चुकी है और
علیمہ خان یہ جنگ جیت چکی ہیں. یہ بات فیصلہ کن طور پر طے ہو گئی ہے کہ اس وقت عمران خان کی نمائندہ وہی ہیں. اور اس کی ایک وجہ اور بھی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے زیغم صاحب کریکٹ می, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے آپ ہمارے شو میں ماضی میں ایک بار کہہ چکے ہیں کہ زیادہ طاقت بشرا بی بی کی طرف فال کر رہی ہے. آج آپ یہ بتا رہے ہیں کہ اب کے حالات میں پاور یہاں پر زیادہ لائی کر رہی ہے. جی, اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں کی پاور کا سورس ایک ہے. بالکل. جو ہماری مشرق کی سیاست ہے اس میں جو کرزمیٹک شخصیتیں ہوتی ہیں, جو کرشماتی لیڈر ہوتے ہیں, جو فیملی کے بانی ہوتے ہیں, ان کی طاقت خاندان والوں کو منتقل ہوتی ہے. لوگوں کے ذہن میں یہی بات ہے کہ ان کو اگر ریپلیس کوئی کر سکتا ہے تو خاندان والا کر سکتا ہے. یہی طاقت کا سورس بشرا بی بی کا تھا. جب بشرا بی بی کے پاس ایکسس تھی, جب وہ باہر تھی, جب وہ مل سکتی تھی باقی لوگوں سے, پارٹی پر اثر انداز ہو سکتی تھی, تو اس وقت وہ طاقتور ترین شخصیت تھی. لیکن اس وقت بشرا بی بی محدود ہیں, قید ہیں, وہ گفتگو نہیں کر سکتی, انٹریکٹ نہیں کر سکتی, ان کی ایکسس عمران خان سے بھی محدود ہے. تو اس لیے وہ اس وقت طاقت کی کھیل میں پیچھے چلی گئی ہیں. اور علیمہ خان صاحبہ جو دوبارہ عمران خان کا خاندانی طور پر قریب ترین شخصیت ہے شاید بشرا بی بی کے بعد, تو اس وقت وہ نمائندہ طور پر بن کر ابھری ہیں. اس وقت سوال یہ ہے کہ عمران خان کے بہاف پہ کون بولتا ہے, کیونکہ طاقت تو عمران خان کے پاس ہے, فیصلہ سازی عمران خان کے پاس ہے. اس وقت بھی پوری پارٹی کسی اور کو فیصلہ ساز نہیں مانتی, اور پارٹی کے اندر فیصلہ سازی کا کوئی ایسا میکنزم نہیں ہے, طریقہ کار نہیں ہے کہ جو عمران خان کی جگہ پہ وہ پالیسی کا ادارہ بولے, فیصلہ سازی کا کوئی ادارہ بولے. تو دیکھنا تو عمران خان کی طرف پڑتا ہے نا پارٹی کو. تو پھر عمران خان کی طرف دیکھتے ہیں تو پھر یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ عمران خان کا پیغام لے کر کون آیا ہے, عمران خان کی نمائندگی کون کر رہا ہے. علیمہ خان وہ پوزیشن لے چکی ہیں, وہ گفتگو بھی بہت اچھی کرتی ہیں, وہ بہادر بھی ہیں, اور سب سے بڑی بات پارٹی کی یوتھ ان کو عمران خان کا نمائندہ, عمران خان کا معتمد, عمران خان کا سپوکس پرسن تسلیم کرتے. اور آخری بات میں کہہ دوں, وہ حکمت عملی پر متاثر ہو رہی ہیں, ڈیفائن کر رہی ہیں, وہ مزاحمت کی طرف دھکیلتی ہیں, وہ پارٹی کو بتاتی ہیں کہ ایسا مت کرو, عمران خان یہ چاہتا ہے. وہ حکمت عملی کو متاثر کرتی ہیں, مگر پریکٹیکلی ہمیں گراؤنڈ پر زیغم صاحب وہ حکمت عملی متاثر ہوتی نظر نہیں آتی. آپ نے جو ٹریٹس کی بات کی, گفتگو, بہادری, ہے وہ سہیل وڑائی صاحب کا مجھے یاد آ گیا. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہیں بولا کہ عمران خان والی ہی ساری کوالٹیز علیمہ خان میں ہیں, مگر بس جینڈر کا ڈفرنس موجود ہے. شہزاد صاحب میں آپ کی جانب آؤں, دو گروہ موجود ہیں علیمہ خان اور بشرا بی بی کے, آپ کے خیال میں کس حد تک ایک دوسرے کے مقابل ہیں, یا آپ ایگری کرتے ہیں کہ اس وقت پلڑا علیمہ خان کا بھاری ہے, اور کیا عمران خان اپنی غیر موجودگی میں یہ باغ ڈور علیمہ خان کو دینے پر تیار ہو گئے ہیں؟ دیکھیے, یہ ایک سفر ایسا سفر تھا علیمہ خان کا جو کہ پہلے شروع تو بھائی کی مدد کے لیے شروع ہوا, لیکن جب دیکھیے فطری عمل ہے, جب آپ کے ورکرز آپ کو رسپونڈ کرنا شروع کر دیں, کچھ چیدہ آپ کے جو سرکردہ قسم کے باقی ممبران ہیں پارٹی کے, وہ آپ کو رسپونڈ کرنا شروع کر دیں, ایک پارٹی کے اندر تفریق پیدا ہو جائے, پھر دو خواتین کا معاملہ ہے جو کہ غالباً وراثت کی طرف نظر لگائے رکھی ہیں, سیاسی وراثت کی بات کر رہا ہوں. اچھا, یہ تمام چیزیں جب آپ دیکھتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جس قسم کی آتھینٹسٹی علیمہ خان کیری کرتی ہیں, اور جو ایکسیس ہے میڈیا کے ساتھ, جس طریقے سے وہ میڈیا میں آ کے بات کرتی ہیں, کیونکہ وہ عمران خان سے مل کے آتی ہیں جب بھی ان کو موقع ملتا ہے, اور ان کی جو بات ہوتی ہے, پھر وہ پارٹی کی پالیسی کے بارے میں گفتگو کرنا شروع کر دیتی ہیں. پھر ابھی ریسنٹلی ان کے دو بیٹے گرفتار ہو گئے, جس طریقے سے ان کی جو آمد ہوتی ہے کورٹس کے اندر, اور پھر اس کے بعد جو میڈیا کے ساتھ انٹریکشن ان لوگوں کا سب کا ہوتا ہے, میرا خیال ہے کہ ایک سمجھا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے کم از کم ان دو خواتین کی حد تک کہ جو سپیس کریٹ اگر ہوئی اوپر ٹاپ پہ, عمران خان کسی وجہ سے نااہل ہو جاتے ہیں, نئی پارٹی کو لیڈ کر پاتے, کوئی اور وجہ ہو جاتی ہے, تو پھر ان دونوں خواتین میں سے کس کا پلڑا بھاری ہوگا. اگر تو عمران خان نکل آتے ہیں, جو کہ نکل آنا چاہیے, عام حالات کے اندر صحت بھی ان کی ٹھیک ہے اور اللہ ان کو صحت دے, لیکن بات یہ ہے کہ جب وہ نکلیں گے تو میرا خیال ہے وہی فیصلہ کریں گے کہ ان دو خواتین کے اندر سے کوئی ایک بھی اس قابل ہے کہ اس کو یہ ذمہ داری سونپی جائے. یہ بھی بالکل ممکن ہے کہ ان کی بیگم کا پلڑا بھاری ہو, کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ ان کی بیگم ہے, اور وہ جب آپس میں ان کو موقع ملے گا تو کلیئرٹی کے ساتھ یہ واضح کر دیں. ایک اور جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کا جس قسم کا اعتماد بڑھتا جا رہا ہے اور جو رول بڑھتا جا رہا ہے, جس سے پارٹی میں تقسیم بھی آ گئی ہے, تفریق بھی آ گئی ہے,
وہ کسی یکجہتی اور ان کی آپس میں جو اتفاق کا باعث نہیں بن پا رہی، تو کیا وہ اس قابل ہو سکتی ہیں کہ وہ اس پارٹی کو آگے لے کے چلیں؟ تو یہ سوالات ضرور اٹھیں گے عمران خان کے دل میں بھی، اور اس حصے میں بھی جو کہ علیمہ خان کے ایک بڑھتے ہوئے رول کے ساتھ تھوڑا سا اتفاق نہیں کرتا. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ تمام چیزیں فیصلہ کریں گی کہ عمران خان کیا خود پارٹی کو آگے لے کے ایک بڑھیں گے. چھوٹا سا سوال ہے شہزاد صاحب. جی سر آپ نے کہا کہ وہ عمران خان فیصلہ کریں گے کل کو جب باہر آئیں، اور پھر آپ نے اہلیہ کی بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کا پلڑا بھاری دکھائی دیتا ہے، وہ اہلیہ ہیں. سوال یہ ہے پولیٹیکل ایکیومن آپ کو کہاں زیادہ دکھائی دیتا ہے؟ ہم اگر دونوں کی بات کریں، علیمہ بی بی ابھی کچھ عرصے سے ہمیں نظر آ رہی ہیں میڈیا کے سامنے گفتگو کرتی اور ان کی ہینڈلنگ. بشرا بی بی کو ہم نے گزشتہ سال نومبر میں دیکھا تھا، میڈیا کے ایکسپوئر جب ان کا ہوا، جو ان کی گفتگو اس وقت میں رہی نومبر کے آخر تک، جب تک وہ جو احتجاج والا معاملہ بنا تھا. تو آپ دونوں کو دیکھیں تو آپ کو کہاں پولیٹیکل ایکیومن زیادہ دکھتا ہے؟ پولیٹیکل ایکیومن وہاں زیادہ ہوتا ہے جہاں پہ اتفاق کریٹ کیا جا سکے، ووٹرز کی تعداد بڑھائی جا سکے، اپنے لوگوں کے اوپر اپنا اعتماد ہر ایک کا بڑھایا جا سکے. جہاں آپ تفریق کا باعث بنے اور تقسیم کا باعث بنے، وہ پھر ایک فیلنگ سیاست ہے. آپ توڑ کے تو ہر کوئی سیاستدان دھڑے بنانا اور اس کے حصے بکھرے کرنا کسی چیز کے سب سے آسان کام ہے، اس کو جوڑ کے رکھنا سب سے مشکل کام ہے. جوڑنے والے لیڈر ہوا کرتے ہیں، توڑنے والے لیڈر نہیں ہوا کرتے. تو میرا خیال ہے کہ علیمہ خان کا بھی امتحان ہے. مجھے یوں لگتا ہے کہ وراثت کی طرف زیادہ، سیاسی وراثت کی بات کر رہا ہوں، اس کی طرف زیادہ زور ہے. اور یہ جو بیٹوں کا بھی میدان میں آ جانا ہے، ورنہ بیٹے تو پچھلے 3 سال سے اراؤنڈ تھے آپ کے، یہ سب معلوم تھا، لیکن ان کا پکڑا جانا، اب یہ کہیں پہ بیٹھ کے یہ پارٹی کو فردر تقسیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کا ان کا رول ری انفورس کیا جا رہا ہے علیمہ خان کا، تاکہ پارٹی میں اور تقسیم پکی ہو جائے. یہ میں کہہ نہیں سکتا، لیکن جو میں سامنے نظر آنے والی چیز ہے، جو ایک فطری عمل ہے، جہاں لوگ اتنے سارے رسپونڈ کر رہے ہوں، آپ خام خواہ لیڈر بن جاتے ہیں، پھر آپ کا پاور لینے کو بھی دل کرتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ لیڈر تو بن چکی ہیں اس لحاظ سے، اب پاور کی طرف جائیں گی، اور پاور کو پھر اپنے خاندان میں، اپنی فیملی میں رکھ کے ہو سکتا ہے اپنے بیٹوں میں سے کسی کو آگے لے کے آئیں، کیونکہ عمران خان کے بیٹے تو نہیں آنے والے. تو یہ جو معاملات ہیں، یہ ہماری سیاست کے اندر ہمیشہ ایک عنوان کے طور پہ زندہ رہتے ہیں. تو یہ آنے والا وقت بتائے گا. اگر عمران خان خود آگے تو چیزیں مکمل طور پہ واضح اور کلیئر ہو جائے. درست ہو گیا. رضا رومی صاحب، علیمہ خان ایک فعال کردار تو ادا کرتی نظر آ رہی ہیں، آپ کے خیال میں زیادہ ایکٹیولی اگر ہمیں دکھائی دیتی ہیں تو کیا ایک نئی طاقت دیں گی جماعت کو، یا کسی تقسیم اور بحران کی بنیاد بنے گی؟ ایک دوسرا یہ کہ دونوں ہم جب پارٹس کی بات کریں، بشرا بی بی یا علیمہ خان کی گروہ بندی مستقبل کی حکمت عملی پر، جیسے ابھی ایک شہزاد صاحب نے بات کرتے ہوئے کہا کہ کوئی ڈیوائیڈ فردر جماعت کے اندر ہونے جا رہی ہے، فیملیز اس پولیٹیکل انہیریٹنس کو کیری کرنا چاہ رہی ہیں، آپ اس کا اثر دیکھتے ہیں کسی طرح کا؟ دیکھیے، جہاں تک علیمہ خان صاحبہ کا تعلق ہے، تو وہ تو ایک ایمرجنسی سچویشن ہے، پارٹی کو لاحق ہے، کیونکہ اس وقت آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب سے میل ملاقاتیں جو ہیں ان میں کافی کمی ہوئی ہے ماضی قریب سے. اور ان کا جو پہلے ایک اوپن ہاؤس والا سما تھا کہ جا کے لوگ مل رہے ہیں اور وہ ان سے ہدایات لے رہے ہیں، ان کے بیانات لے کر آ رہے ہیں، تو وہ اب ایسے معاملات تو نہیں رہے. اس وجہ سے غالباً عمران خان بھی جو ہے وہ ٹرسٹ کر رہے ہیں علیمہ خان صاحبہ کو ہی، کیونکہ ان کو باقی جو ان کی پارٹی کے اندر لوگ ہیں ان کے اوپر مکمل بھروسہ کم از کم ظاہری طور پر تو نہیں دکھائی دیتا. علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ بھی 2 کشتیوں کے سوار ہیں. بیرسٹر گوہر کو بھی پارٹی کا جو رینک اینڈ فائل ہے وہ سمجھتا ہے کہ جی ان کا سٹائل جو ہے وہ اگریسو نہیں ہے خان صاحب اور علیمہ بی بی کی طرح. تو یہ وجہ ہے کہ علیمہ خان ابھر کر سامنے آ گئی ہیں. اور بشرا بی بی بھی چونکہ جیل میں ہیں، پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ وہی معاملات کو انہوں نے اپنے ہاتھ میں لیا ہوا تھا، لیکن اب ایسی صورتحال نہیں ہے. اس لیے یہ ایک وقتی طور کے اوپر ایک چیز ہے. دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کا دوسرا نام ہے عمران خان، اور یہ یاد رکھیے کہ یہ پارٹی جو ہے ایک شخصیت کے گرد بنی ہے اور گھومتی ہے، اور ایک تحریک ہے جس میں ایک مرکزی کردار ایک ہی شخص کا ہے. باقی سب جو ہے وہ جیسے سپورٹنگ کاسٹ ہوتی ہے اور جو کہ بدلتی رہتی ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا کبھی کوئی آگے ہوتا ہے، کبھی کوئی پیچھے ہوتا ہے، کبھی کوئی سامنے ہوتا ہے. تو یہ کوئی پرماننٹ چیز نہیں لگتی کہ یہ کوئی مستقل قسم کا ایک ارینجمنٹ ہو جائے گا. جہاں تک یہ سوال ہے، یہ بھی لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی تقسیم ہو جائے گی، یا یہ کہ مستقبل کی لیڈر علیمہ خان ہے. دیکھیے، ایسا بھی کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ خان صاحب تو ایسا نہیں چاہیں گے. انہوں نے پہلے بھی ان کا جو رویہ تھا
इस बारे में बहुत क्लियर था, बल्कि शायद ये भी कहा गया, मैं उसी दिन पढ़ रहा था कहीं कि उन्होंने कहा कि अलीमा, किसी ने लिखा हुआ था कि अलीमा खान साहबा ने कोई टिकट भी अप्लाई करना चाहा था या वो उम्मीदवार थी, लेकिन खान साहब ने उसको अप्रूव नहीं किया। तो क्योंकि उनकी फिर सियासत का जो पूरा एक वो रहा है वतीरा, जहां पे वो मोरूसी सियासत को आड़े हाथों लेकर 15-20 साल से रज़ा रूमी साहब, पता कलामी की माजरत, इस यहाँ एक सवाल है, पॉलिटिकल सर्वाइवल ऑफ पीटीआई। माजी में भी अगर किसी सियासी जमात को देखें तो वो एक ही लीडर है, सब उसके गिर्द घूमते हैं, लेकिन जब जब उन पर इमरजेंसी सिचुएशन आई किसी ना किसी को फ्लैग अप करना पड़ा। हमने ये देखा, मरियम बीबी की बात कर ली जाए तो वो उनका कोई पॉलिटिकल प्रोफाइल नहीं था, मगर उस इमरजेंसी सिचुएशन ने उनके पॉलिटिकल प्रोफाइल को एक अपॉर्चुनिटी दी और उन्होंने खुद को प्रूव किया। पीटीआई का सर्वाइवल, अगर इमरान खान को पॉलिटिकल स्पेस ना मिल पाया आज, कल, परसों, 2-3 साल में, तो किसी ना किसी तरह से जमात को जब सर्वाइवल की जरूरत होगी तो कोई ना कोई तो चाहिए होगा उस जगह पर खड़े होने के लिए। सर्वाइव कर पाएगा पीटीआई एज अ होल? जी, तो उस वक्त तक कलीमा खान जो है वो रहेंगी एक सेंटर स्टेज के ऊपर। और जिस तरह के अभी मामलात हैं कि अभी ये भी देखिए ना, पार्टी के अंदर से ही एक ग्रुप ने उनके ऊपर इल्जाम लगाया है। एक नई सेनेटर जो मुंतखब हुई, उन्होंने ट्वीट किया कि भाई आपके दोनों बेटे जो हैं वो पकड़े भी गए, रिहा भी हो गए बड़ी जल्द, और आपको मुबारकबाद। तो बड़ा सार्केस्टिक टोन थी उसकी, तंजिया किस्म की काटदार ट्वीट थी। और फिर आपने देखा होगा कि कल परसों जो एक तमाशा मचा हुआ है सोशल मीडिया के ऊपर, जिसका कि जिक्र करना भी मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि उसके लिए तो आपको जो है वो नेशनल टेलीविजन के ऊपर तो ऐसी बातें दोहराई भी नहीं जा सकती जिस तरह के इल्जामात मुख्तलिफ धड़ों ने एक दूसरे के ऊपर लगाए हैं। खसूसन आपने देखा होगा सनम जावेद वर्सेस पता नहीं वो कोई पीटीआई के वर्कर हैं केपी में, मैंने तो उनका कभी जिक्र नहीं सुना था, और वो एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं। तो ये धड़े बंदियां देखिए। अच्छा, ये दूसरी बात ये कि बड़ी पार्टियों में ऐसा होता है, ये कोई इतनी गैर मामूली बात भी नहीं है। मगर अज़हर रूमी साहब, यही बात तो फिर सपोर्ट कर रही है ना कि अगर कोई एक लीडर हो जो रास्ता दिखाने को या ले जाने को हो, तो ये सब ना हो रहा हो, पार्लियामेंटेरियंस के आपस में इख्तिलाफात, सोशल मीडिया पर जंगें अलहदा हो रही हो, मीडिया इंटरेक्शंस के अंदर फिर कारकुन ऐसी सूरत हाल पैदा करें कि लीडर हैंडल ना कर पाए। इसका मतलब है कि कोई शख्स इस वक्त जमात को लीड नहीं कर पा रहा है, समझा नहीं पा रहा और खुद भी समझ नहीं पा रहा। जी आयशा, यही बात है। देखिए, इसमें एक अहम नुक्ता ये है कि फिलहाल जब तक अली अमीन गंडापुर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, तो वो भी एक ताकत का मरकज है इस पार्टी में। क्योंकि ये तो आपको देखना चाहिए ना कि अगर पीटीआई के पास कहीं रियासती ताकत या हुकूमती मशीनरी है तो वो खैबर पख्तूनख्वा में ही है। और इससे पहले भी जो वो इस्लामाबाद पे चढ़ाइयाँ करते रहे हैं, तो वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, मशीनरी और वर्कर्स और सरकारी मुलाजमीन की बदौलत ही होता रहा है। तो इस वक्त तक तो वो भी एक पैरेलल एक कुवत है। और बहुत सारे इल्जाम ये सोशल मीडिया पे कारकुन लगाते हैं पीटीआई के कि बहुत सी ये जो कीचड़ विचड़ उछल रहा है, इसके पीछे अली अमीन गंडापुर ग्रुप है। अब मुझे नहीं पता कितना सच है क्या सही है, मैं इतना क्लोजली तो फॉलो नहीं करता, लेकिन ये धड़ेबंदी शदीद है। और अलीमा खान साहिबा जो है वो भी मरकजी, उनकी हैसियत उस वक्त तक नहीं होगी जब तक अली अमीन गंडापुर भी उनके सामने सबमिट करके उनको लीडर माने। तो इसलिए अभी वो वाला जो है दौर दूर है। अभी तो शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, उनका भी जिक्र है कि उनको भी काफी मुकदमों में रिलीफ मिला है। और देखना यह है कि जब वो बाहर आते हैं, अगर उनकी हर मुकदमे में और जैसे पहले में हुए जमानत होती है, तो बाहर निकलकर वो क्या रोल अदा करते हैं। क्या फिर वो एक और मुतबादिल पावर सेंटर के तौर पर उभर कर आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो फिर तो ये काफी शदीद हो जाएगा कंपटीशन। ठीक हो गया रज़ा साहब। मैं ज़ैगम साहब मुख्तसरन एक बात कि गंडापुर का रोल कितना अहम है, क्योंकि आज अलीमा खान ने आके जो बाहर उनको भी पैगाम पहुंचाया इमरान खान का, उनके कंडक्ट से लेके केपी की सिचुएशन से लेके कि इस तरीके से तो हुकूमत नहीं चल पाएगी। गंडापुर के पास कितनी स्ट्रेंथ मौजूद है अगर वो सोशल मीडिया पे लड़ाई झगड़े जिसकी बात हो रही है कहीं ना कहीं डिवाइड का भी बायस बन रहे हैं? देखिए, गंडापुर का बहुत ही अहम रोल है, इसलिए कि उनके पास एक एग्जेक्टिव पोजीशन है, वो इस वक्त रियासत का हिस्सा हैं और उनकी वजह से, उनके सूबे की वजह से पीटीआई हुकूमत में है, हुकूमत का हिस्सा है, रियासत का हिस्सा है। अब उन्होंने एक टाइट रोप पे चलना होता है कि एक तरफ एहतजाजी सियासत की तरफ उनको धकेला जाता है और यहाँ तक कहा जाता है कि आप जुलूस लेकर आएँ, इस्लामाबाद पे यलगार करें। दूसरी तरफ उन्होंने हुकूमत को भी चलाना है, सूबे को भी चलाना है, जिसके लिए मरकज़ से भी कोऑर्डिनेशन चाहिए और एक ऐसा सूबा जो दहशत ज़दा है
اس میں سیکیورٹی کے اداروں سے بھی کوارڈینیشن چاہیے. ٹھیک. آئی تھنک از پلئنگ ویل. اور علیمہ بھی جس طرح کا ان پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتی ہیں, اگر وہ اس کو مان لیں اور مکمل طور پر اس طرح کی سیاست کریں تو پھر تو صوبے سے تو فارغ ہو جائیں گے. پھر صوبے کی حکومت تو اس طریقے سے نہیں چل سکتی. تو اس لیے وہ اس کیا صوبے کو اور جماعت کو ویل بیلنس کر رہے ہیں, ڈیلیور کر پا رہے ہیں دونوں جگہ؟ میرے خیال میں تو جتنا ان کو ریکگنائز کیا جاتا ہے اس سے بہت زیادہ وہ کر رہے ہیں. ان کا صوبہ پناہ گاہ ہے پوری پی ٹی آئی کے لیے. جو جہاں سے بھاگتا ہے وہ جا کے وہاں پناہ لیتا ہے. وہ مکمل طور پر سپورٹ دے رہے ہیں, وہ مالی سپورٹ دے رہے ہیں, وہ انسٹیٹیوشنل سپورٹ دے رہے ہیں. یہ پتہ اس دن چلے گا جس دن یہ صوبہ پی ٹی آئی کے پاس نہیں رہے گا کہ علی امین گنڈا پور کی وجہ سے کتنی بڑی پناہ گاہ ہے یہ صوبہ ان کے لیے. درست ہو گیا جی. ایک بریک لے کے بعد اہم معاملہ عالمی یوم خواندگی ہے, اور ہم کہاں کھڑے ہیں اور کیوں کھڑے ہیں, اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. دنیا بھر میں یوم خواندگی منایا جا رہا ہے. آج کے دور میں خواندگی کا مطلب صرف حروف جوڑنا, نام لکھنا اور الفاظ پڑھ لینا نہیں ہے, بلکہ ڈیجیٹل دنیا میں مؤثر طریقے سے آگے بڑھنا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس سال یوم خواندگی کا تھیم ڈیجیٹل دور میں خواندگی کا فروغ رکھا گیا ہے. دنیا تیزی سے ڈیجیٹل لٹریسی کی طرف بڑھ رہی ہے, جہاں نوکری کے لیے درخواست دینے سے لے کر بل ادا کرنے, کاروبار چلانے یا سرکاری سہولتوں تک رسائی سب کچھ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے ذریعے ہوتا ہے. ایسے میں جو لوگ ڈیجیٹل لٹریسی سے محروم رہتے ہیں وہ نہ صرف علم بلکہ روزگار, شہری حقوق سے بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. پاکستان کے لیے یہ چیلنج دوہرا ہے. ایک طرف قریباً 40% آبادی اب بھی بنیادی خواندگی سے محروم ہے. 2.5 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے, جو جاتے ہیں ان کا حال کوئی اچھا نہیں. 42% طلباء 5ویں جماعت تک پہنچتے ہی تعلیم ادھوری چھوڑ دیتے ہیں. یہ دنیا میں ڈراپ آؤٹ اسٹوڈنٹ کی دوسری سب سے زیادہ بڑی ریشو ہے. پاکستان ایجوکیشن ٹاسک فورس کی رپورٹ کے مطابق سب کے لیے تعلیم کے ہدف کی آخری تاریخ 2015 مقرر کی گئی تھی, جو حاصل نہ ہو سکی. موجودہ رفتار کے مطابق اب یہ مقصد پنجاب میں 2041, سندھ میں 2050, خیبر پختونخوا میں 2064 اور بلوچستان میں اگلی صدی میں حاصل ہو سکتا ہے, جس کی سب سے بنیادی وجہ ریاست کی جانب سے تعلیم کو دی جانے والی کم ترجیح ہے. یہ صورتحال نہ صرف تعلیمی مستقبل کو محدود کرتی ہے بلکہ معاشرتی و معاشی ترقی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. دوسری طرف جنہیں تعلیم تک رسائی مل بھی جاتی ہے وہ اکثر ڈیجیٹل صلاحیتوں سے محروم رہتے ہیں. انٹرنیٹ تک ناہموار رسائی, ناقص تعلیمی معیار, متروک نصاب اور اساتذہ کی ڈیجیٹل تربیت کا فقدان نئی نسل کو عالمی معیشت کا حصہ بننے سے روک رہا ہے. ہم اگر واقعی ترقی کی دوڑ میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو بنیادی تعلیم کے ساتھ ساتھ جدید دنیا کے تقاضوں کے مطابق ہنر دینے پر بھی توجہ دینا ہے. ایسے میں سوال یہ ہے کہ کیا ہم آنے والے برسوں میں یہ خلا پر کر پائیں گے, یا پھر ہماری نئی نسل روایتی اور ڈیجیٹل دونوں طرح کی ناخواندگی کے بوجھ تلے دبی رہے گی. سوال تو یہ بھی ہے کہ کیا ہمارے تعلیمی و حکومتی ادارے اس دوہری محرومی کو ختم کرنے کے لیے کوئی سنجیدہ منصوبہ رکھتے بھی ہیں یا نہیں. اسی پر گفتگو رہے گی. سوال اس طرح سے: عالمی یوم خواندگی, 40% آبادی, 2.5 کروڑ بچے تعلیم سے محروم, دنیا بنیادی سے ڈیجیٹل لٹریسی کے دور میں داخل, ہم کیوں دونوں میدانوں میں پیچھے رہ گئے؟ حسن نثار صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. حسن صاحب معذرت, آپ پہلے حصے میں ساتھ نہیں تھے, اگر اس کو کامنٹ کرنا چاہیں علیمہ خان کے سیاسی کردار تو جواب دیجئے, اور پھر عالمی یوم خواندگی پہ آ جائیے. دیکھیں عائشہ, آپ نے کہا ہے کہ یہ حقیقی ہے, یہ محض علامتی. لیکن بات سنیں, میرے نزدیک نہ یہ حقیقی ہے نہ علامتی ہے. یہ ایک سٹاپ گیپ ارینجمنٹ ہے جس پہ عمران خان بھروسہ کر سکتا ہے, چونکہ باقی جس طرح کے ہم لوگ ہیں آپ کو بھی پتہ ہے پاکستان میں پولیٹکس بزکشی جیسا کھیل ہے, اگر باقیوں کو بھی پتہ ہو. اور ہر خاتون بے نظیر بھٹو نہیں ہوتی, اور عمران جیسے ملٹی ڈائمینشنل انسان کی لیگسی کو سنبھالنا ان میں سے کسی کے بھی بس کی بات نہیں ہے. صحیح. ٹھیک, باقی رہ گیا آپ کا دوسرا سوال, تو ابھی آپ نے پوچھنا ہے یا بعد میں؟ جی سر, آپ کہیے اس کے اوپر بھی. اچھا, پہلی بات ایک شعر سنو, آپ کا سوال بڑا مزہ کا خیز ہے. گرو تو ساتھ گرے شان شاہ سواری بھی, گرو تو ساتھ گرے شان شاہ سواری بھی, زوال آئے تو پورے کمال میں آئے. زوال آئے نا تو پورے کمال. سر نکلنا بھی تو ہے, یہ زوال تو آپ ہمیں کئی عرصے سے بتا رہے ہیں, اس سے نکلنا بھی تو ہے نا, دنیا نکل رہی ہے. بعد میں میں حقیقت پر نکلنا بھی تو ہے. ڈریم فروشی تو ہو رہی ہے, خواب فروشی اس ملک کا حصہ ہے, چھوڑیں اس کو. آپ بات کر رہی ہیں ناخواندگی کی, یہاں تو خواندہ بھی ناخواندہ ہیں. اس ملک میں اچھے خاصے لوگ انسرٹنٹی کو انسرٹینٹی کہتے ہیں, دارالحکومت کو دارالخلافہ کہتے ہیں,
کبھی اپنے ٹکٹس دیکھو ٹی ویوں پہ رونا آتا ہے. تو نہ یہاں تو خواندہ بھی نہ خواندہ ہے. 90% لوگ پورا شعر ٹھیک نہیں پڑھ سکتے چونکہ ان کو وزن بحر کی تمیز ہی چلے نہیں. سر وزن بحر نہ پتا ہو، دارالحکومت دارالخلافہ نہ پتا ہو، مگر 40% کو تو کچھ بھی پتا نہیں ہے. 40% سروائیو کیسے کرے گا ڈیجیٹل دور میں؟ وہ بھی ویسے ہیں. پہلے بات سن لیں، فرام ٹاپ ٹو ٹو، اشرافیہ سے عوام تک، کرپشن، جھوٹ، لوٹ مار، حسد، غیبت، سنسنی خیزی، گھٹن، کربا پروری، ماضی پرستی، شخصیت پرستی، خوشامد، چاپلوسی، جھوٹی گوائیاں، جھوٹے مقدمے، نمود و نمائش، نااہلی، کیا کیا گناؤں، خیانت، عدم تحفظ، ضمیر فروشی، منافقت، ڈبل سٹینڈرڈز، بھوک ننگ، بے روزگاری، سفوکیشن، ہمالیائی قسم کے قرضے، ڈنگ ٹپاؤ حکمران. کہاں تک سناؤں گا میں آپ کو؟ کہاں آپ مطلب آپ کا سوال یہ ہے کہ ہم کیوں دونوں میدانوں میں؟ ایک میدان بتاؤ مجھے جس میں آگے ایک. کیا ہمارے علماء نے سکسیڈ کیا اپنے کام میں؟ میں تو اپنے گریبان میں جھانکتا ہوں. They couldn't reach me. I am dishonest. میں کم تولتا ہوں، میں جھوٹ بولتا ہوں. کس میدان میں؟ زوال، میں نے کہا نا زوال آئے تو پورے کمال میں آئے. یہ ایک سائنس ہے، پوئٹری میں بیان ہوئی ہے. جسم کا ایک عضو اگر کینسر کی لپیٹ میں آ جائے تو سمجھو سارا گیا. تو یہاں تو ٹھیک ہی کچھ نہیں. سر کینسر کے بھی علاج آنا شروع ہو گئے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے چیزوں کو شروع ہو گئے. دیکھتے ہیں پھر کوئی اور کینسر آ جائے گا. کبھی ٹی بی بھی لا علاج تھا، یہ مجھے بھی پتا. آپ نے تو امید ہی چھوڑ دی ہے. ایوریج اب 150 سال پریڈکٹ کی جا رہی ہے ایوریج ایج. ہمارے یہاں 50 پہ جا رہی ہے. اس کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. ہمارے نہیں، میں وہی عرض کر رہا ہوں بیبی، ہمارے یہاں ہے ہی کچھ نہیں. ٹھیک ہو گیا. تو ناخواندگی یہ کیا ایشو ہے بھائی؟ ٹھیک ہو گیا. رضا رومی صاحب، آپ کے یہاں تو ڈھنگ کا کاریگر نہیں ملتا. عائشہ پلیز ایک بات سنو. جی میں نے کافی گھر بنائے ہیں زندگی میں. آپ یقین کرو آج آپ کو ڈھنگ کا کاریگر مستری نہیں ملتا. اچھے چھوڑ چکے ہیں، درست. برے بتدریج بد سے بدتر اچھے استاد نہیں رہ گئے. آپ کی گفتگو یہ بتا رہی ہے. یہ ترخان، یہ ہاں پلمبر آپ کو یہ نہیں ملتا ڈھنگ کا. ٹھیک ہو گیا. چلیں. رضا رومی صاحب، 40% آبادی کی ناخواندگی اور پھر ڈیجیٹل لٹریسی جو بڑا چیلنج بن کے سامنے آ گیا. حسن صاحب کی گفتگو کہتی ہے کہ ہم اگلے 50 سال، شاید وہ تو سمجھتے ہیں کبھی بھی نہیں، ہم وہ ترقی کا سفر نہیں کر سکتے. دیکھیے بات یہ ہے کہ پہلے تو یہ جو اعداد و شمار ہیں یہ بھی انتہائی مشکوک ہیں. جیسے ابھی حسن صاحب کہہ رہے تھے کہ جو سو کال خواندہ بھی ہیں وہ کس حد تک خواندگی کا جو معیار ہے وہ صرف اپنا نام لکھنا یا دستخط کرنا ہی ہے، اس کی بنیاد کے اوپر آپ خواندہ تسلیم کیے جاتے ہیں. تو اس لحاظ سے تو پاکستان میں یہ نمبرز بھی بہت زیادہ ایگزیجریٹڈ ہے، اور یہ سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں ٹریجڈی بھی ہے اور بحران بھی ہے کہ ہم نے اس قدر، یعنی کہ آپ یہ دیکھ لیجئے، ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کی حالت بڑی ابتر ہے، لیکن ہندوستان میں جو مسلمان ہیں ان کی شرح خواندگی پاکستان سے زیادہ ہے. اب آپ خود ہی سے اندازہ لگا لیجئے کہ اگرچہ کہ ان کو وہ حقوق نہیں ملے جو کہ ایک آزاد مملکت میں ملنے چاہیے پاکستانیوں کو، اس کے باوجود وہ نمبر زیادہ ہیں کیونکہ اس طرف توجہ ہی نہیں ہے. اور اس کی بڑی سیریس امپلیکیشنز ہیں. اس کی یہی وجہ ہے کہ ہماری جو لیبر ہے، ہماری جو پروڈکٹیوٹی کہا جاتا ہے معیشت کے حوالے سے، اس میں خواندگی ایک بہت بڑا رول ادا کرتی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سے اور ایسے پہلو ہیں ایوری ڈے لائف کے کہ جہاں پہ اس کے بغیر پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. اور یہی بات ہے کہ اس کے اوپر ہنگامی بنیادوں کے اوپر بہت سے ممالک میں ایسی ہی صورتحال تھی عائشہ، اور وہاں پر جو ہے ایمرجنسی پروگرامز رن کیے گئے ایڈلٹ خواندگی کی پروگرامز کے حوالے سے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آپ تعلیم دے سکیں. یہاں بھی کچھ ایسا ہی ضرورت ہے، لیکن کون کرے گا اللہ بہتر جانتا ہے. ٹھیک ہو گیا. بریک لیتے بھی بہت سے پروگرام شروع کیے گئے ہیں، تعلیمی ایمرجنسی سے لے کے لیپ ٹاپ، ملک سکیمز، پتہ نہیں کون کون سی سکیمز ہیں، لیکن اثرات کتنے ہیں اگلے حصے میں پروگرام کے بات کرتے ہیں. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب، مئی 24 میں تعلیمی ایمرجنسی کا نفاذ کیا گیا تھا. آج تک صرف ایک اجلاس ہوا ہے اور 14 نکات میں سے کسی ایک پر بھی عمل درآمد نہیں ہے ریپورٹڈلی. تو پھر مقصد کیا ہے ایسی ایمرجنسیز کا؟ یہی وجہ ہے کہ ہم آج تک پیچھے ہیں کیونکہ یہ ترجیح ہی نہیں. جی بے شک. اور نہ صرف یہ، آپ 2024 کی بات کر رہی ہیں، اس سے کافی پہلے میرے خیال میں
मुशर्रफ साहब के आखिरी दिनों में या पीपल्स पार्टी के शुरू के दिनों में एक हमारी आईनी शिक बनी, जिसके अंदर कहा गया कि पाकिस्तान अपनी जीडीपी का 5% तालीम पे खर्च करेगा अगले 15 साल के लिए। ये एक आईनी रिक्वायरमेंट थी, उसके अंदर आइन के अंदर लिख दिया गया। ना सिर्फ कि वो 5% हम कर सके, बल्कि मेरे ख्याल में मजमूई तौर पर 2% से भी कम हमने खर्च किया है तालीम के ऊपर। और कितना हुआ है कितना नहीं हुआ वो सवालिया निशान है उसके ऊपर। दूसरी बात, वो 15 साल को बढ़ाया भी नहीं गया, उसको छोड़ दिया गया वहीं पे, वहीं जहाँ पे था। तो ये तो एक मजबूरी है। तालीम सिर्फ इसलिए ज़रूरी नहीं है कि आपको नौकरी मिले, तालीम इसलिए ज़रूरी है कि आप अपनी ज़िंदगी के बारे में जो आपके इनफरादी या इज्तिमाई मामलात हैं उसमें एक बेहतर इन्फॉर्म्ड फैसले कर सके, बेहतर फैसले कर सके। अगर आप तालीम से याफ्ता नहीं है तो गालिबन आपके फैसले भी वैसे ही होते हैं। हैविंग सेड दैट, मैं आपको ले जाता हूँ साथ वाले मुल्क में, भारत में, जहां पर नरेंद्र मोदी के नीचे एक फैसला हुआ कि इस इकोनॉमी को, इस सोसाइटी को डिजिटाइज किया जाएगा। उसने इकोनॉमी को भी डिजिटाइज किया, सोसाइटी को भी डिजिटाइज किया, और सोसाइटी को डिजिटाइज उस हद तक कर लिया कि आज आप किसी छाबड़ी वाले से जब कोई चने लें वहां पे दिल्ली में या इंडिया में कहीं पे भी, या फॉर दैट मैटर बेगर को, किसी फकीर को जब पैसे देते हैं तो आप अपने फोन से उसके फोन पे ट्रांसफर करते हैं डायरेक्ट, वो जो तरीका होता है उस तरीके से। तो ये है वहां पे पेमेंट का तरीका। यानी वो भी लोग उतने ही, इतने हमसे, हमारी वाली हालत तो नहीं होगी, लेकिन उतने ही नाखानदा हैं जितने के पाकिस्तान के अंदर है। लेकिन उसके बावजूद एक डिजिटल सोसाइटी का बनना पॉसिबल हो चुका था। तो मेरा ख्याल है कि हाँ, हम ये तो समझते हैं कि 8 से 10%, कम से कम 8% ग्रोथ होगी हमारी इकोनॉमी में। तो ये जो 25 साल से कम उम्र के लोग हैं इनको नौकरियां मिलेंगी, लेकिन अगर नहीं मिलेंगी तो फिर वो बेचारे समंदरों में डूबते रहेंगे। तो गलतियां तो बेशुमार हैं, डिजिटाइज करने के तरीके भी मौजूद हैं। पैसा खर्च करना चाहिए तालीम के ऊपर, और वाकई में यकीनन तौर पर एक जेन्युइन और सिंसियर तरीके से खर्च किया जा सकता है और अपनी तालीमी काबिलियत को बढ़ाया जा सकता है। लेकिन ये सब चीजें पाकिस्तान में अगर कुछ बाकी ठीक हो रहा हो तो हम इसके बारे में भी बात करें तो फायदा होगा। ज़ैगम साहब, 18वीं तरमीम और उसके बाद से अब तक हालात हमारे वहीं खड़े हैं। हवाला अगर आसपास के मुल्कों का भी लें तो वो 4.5% से ऊपर लगा रहे हैं। हमने क्यों तालीम को ऑप्टिक्स में डाल रखा है सिर्फ? इसलिए कि तालीम गरीब का मसला है, अमीर का तो मसला नहीं है। अमीर के बच्चे तो पढ़ रहे हैं, अब उनका तो एजुकेशन सिस्टम टोटली फॉरेन कनेक्टेड है। पाकिस्तान में तमाम जो बड़े प्राइवेट स्कूल हैं वो तो अब ऑक्सफोर्ड की आपको सर्टिफिकेट देते हैं, मैट्रिक का, इंटरमीडिएट का, और फिर हायर एजुकेशन जो है, अब ग्रेजुएशन भी फॉरेन कनेक्टेड है, या फिर बच्चे ही बाहर चले जाते हैं। तो बाकी रह जाते हैं गरीब। उनको पढ़ाकर क्या लेना है? देखिए, पाकिस्तान जो है वो एक बहुत बड़े एजाज़ से महरूम हुआ है। वो ये है कि पाकिस्तान का आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन में दुनिया में दूसरा नंबर है। पहला होना चाहिए था, लेकिन आपको अफसोस होगा कि पाकिस्तान का दूसरा नंबर है। और थोड़ी फिगर की करेक्ट कर लें, यूनेस्को ने 2 साल पहले ये कहा था कि स्कूल से बाहर 2,66,00,000 बच्चे हैं। यानी जो फिगर्स हम बताते हैं उससे 16 लाख ज़्यादा बच्चे हैं। बांग्लादेश की 1971 में हमसे खानदगी कम थी, 18% थी, हमारी 22% थी। आज वहाँ हमारे यहाँ से पाकिस्तान के जो नाखानदा हैं वो बांग्लादेश से दुगने हैं। बांग्लादेश की 20% आबादी नाखानदा है, पाकिस्तान की 40% आबादी नाखानदा है। और माशाल्लाह हमने अपने आइन में लिखा है 25A में कि तालीम 6 से 15 साल के बच्चों के लिए मुफ्त होगी और लाजमी होगी। और मियार का ये आलम है कि 5वीं जमात के बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद एक फिक्रा भी उर्दू या अंग्रेजी में नहीं लिख सकती। आपने ये कहा कि डिजिटाइज करें, डिजिटल स्किल्स दें। वो शेख सादी की कहावत है कि एक बादशाह खड़ा था छत पर, नीचे से एक बंदे ने आवाज़ लगाई कि मदद करो। बादशाह ने कहा ज़रा दामन फैलाओ, मैं शर्फियाँ फेंकूं। तो उस बंदे ने कहा कि दामन अज कुजा आरम के जामे ना दारम, हजूर मेरी तो कमीज़ ही नहीं है, मैं दामन कैसे फैलाऊं कि आपसे शर्फियाँ दूं। तो यहाँ तालीम देंगे, खानदगी देंगे तो उसके ऊपर कोई चीज़ बिल्ड होगी ना। दुरुस्त। ज़ैगम साहब, जहाँ आप बात करते हैं, अफसोस और शर्मिंदगी सिर्फ हाथ में बचता है कि इस मुल्क को चलाने वाले इस मुल्क के मुस्तकबिल को कैसे देखते हैं और कितनी संजीदगी से देखते हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।